उनको उनका जो ये फॉइल उन्होंने सिखों का नाम लिया है, लेकिन दर हकीकत कादियान और रद्द मेरे ऊपर से 2 बम फेंके, ये उसके मकान की दीवार गिर गई। बैठे हुए थे 2 साल उनसे सीनियर जज वहाँ बैठे हुए थे, उनको इग्नोर करके तो बाहर निकालें और एक दुनिया को एक मैसेज दें कि ये हमारी सारी कौम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। सच क्या विद जुनैद अंसारी, जेके न्यूज़ टीवी बरतानिया समेत पूरी दुनिया के जितने ममालिक जहाँ जहाँ कश्मीरी रहते हैं, आज के इंटरव्यू के लिए मुझे उन्होंने इतना तंग किया कि एक दफ़ा मुझे जाना पड़ा मशरिक में और एक दफ़ा जाना पड़ा मगरिब में। इस्लामाबाद से कोटली के दरमियान में घन चक्कर बन के रह गया। आखिरी जगह रह गई थी धीरकोट चला जाता और कश्मीरियों के मुर्शद मुजाहिद अव्वल की तुरबत पे हाजिरी देकर दुआ करके अल्लाह से कहता कि अल्लाह इस बंदे को कैद कर दे कहीं पे, ताकि मैं इसका इंटरव्यू कर सकूं। हुजूर, बॉम्ब शेल साबित हुआ आपकी मेहनतें, आपका दौरा और सरदार सिकंदर हयात खान साहब के ये अल्फाज के उस्मान अतीक के अंदर खुलूस है, उसके अंदर दूसरों की खातिर कुर्बानी देने का जज्बा है और वो मुजाहिद अव्वल ने उनकी तरबियत की है, मैं उनको इनकार नहीं कर सका। ये क्या जादू आपने किया है? आपके पास कौन सा जादू है? जादू सिर्फ नेक नीयत ही है, और अगर आप खुलूस नीयत के साथ किसी मामले पे लग जाएं और अल्लाह ताला की इमदाद तलब करें तो अल्लाह ताला का वादा है कि इमदाद अगर आप तलब करें तो वो ज़रूर अता करेंगे। तो इससे बढ़कर और कोई बात भी नहीं थी। मैं पूरी एक नेक नियति के साथ गया था और मेरी तवक्को के बिल्कुल बरखिलाफ सालार जमहूरियत ने जो शफकत की, वो मेरी तवक्को से बिल्कुल बरक्स थी, बढ़कर। सवाल ये है, अगर आपने मांगना ही था तो आप इमरान खान मांग लेते, आप एस्टेब्लिशमेंट के जो सरबराह हैं वो मांग लेते, आपने सालार जमहूरियत ही क्यों मांगा? ये फिर कुछ मुजाहिद अव्वल से कुछ सीखा है ना, सिकंदर साहब ने ठीक महसूस किया ना कि मैंने अपने मतलब की चीज़ मांगनी थी अल्लाह ताला से। तो हम जो बोले कि जन्नत में तुम्हें मांगेंगे, वो इठला के ये कहने लगे हम हूर नहीं। तो बाज़ औक़ात इंसान, फिलोसफिकल बात है कि जो चाहता है वो होता नहीं, और जो होता है वो बाज़ औक़ात इंसान की तवक्को से बढ़ के होता है। क्या तवक्को से बढ़ के हो चुका है? किस बाकी है? नहीं, किस्से तो बाकी हैं, ये तो पहला पिक्चर अभी बाकी है। पिक्चर अभी बाकी है, ये तो अभी स्टार्ट हुआ है इंशाल्लाह। चलें आगे बढ़ते हैं। सरदार सिकंदर हयात खान साहब ने जो वो बात कही, मैंने हल्के सवाल पूछा उनसे कि आपने मुस्लिम लीग नून अब क्यों छोड़ दी, तो वो डायरेक्ट चले गए। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब पकौड़े भी नहीं खरीद के खाते, दूसरों से कहते हैं इस्लामाबाद से पकौड़े ले आना। फिर मर्सिडीज़ की कहानी सुनाई उन्होंने कि वो उन्होंने मुझसे मतलब कार करके ले ली, मैंने दे दी। वो नेशनल मीडिया ने उसको उठा लिया, जितने टिकटॉकर्स हैं उन्होंने वो गुफ्तगू उठा ली, जितने जनाब सोशल मीडिया पे लोग बड़े बड़े सितारे काम करते हैं, नेशनल चैनल्स, सब ने पूरी दुनिया में उसको वायरल कर दिया। क्या सियासत में अंडर द बेल्ट जाना अच्छी बात है? देखें, वो सरदार सिकंदर साहब जिस वक्त PNA के सेक्रेटरी जनरल थे, उस वक्त मियाँ नवाज शरीफ साहब बाहर बैठा करते थे मुलाकातियों में। तो उनका कद काठ बहुत बड़ा है, वो बड़े आदमी हैं। तो बड़े आदमी के मुतालिक ये कहना कि वो क्या कहे या ना कहे, वो उनका अपना फैसला है कि वो क्या कह सकते हैं। पाकिस्तान की जिस सियासत से वो गुजर के आए हैं, जो अपनी नून लीग के अंदर 10 साल वो देख के आए हैं, वहाँ पे कौन सी बात है कि जिसमें मुरव्वत का, जिसमें इज्जत का, जिसमें इक़्तिदार का ख्याल रखा गया है। तो उन्होंने कोई बात कह दी। वो नवाज शरीफ उनके बच्चों की जगह है, लिहाजा उनको कोई माइंड नहीं करनी चाहिए। कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। चलें, लेकिन जवाब गज़ल, जो जवाबी गज़लों का सिलसिला शुरू हुआ है, पहले तो एक गज़ल के चंद एक ज़ख्म जो हैं वो मुझे लगे अल्फाज के। राजा फारूक हैदर खान साहब मीरपुर आए तो मुझे उन्होंने प्रेस क्लब वालों ने कहा कि आप भी आके कवर कीजिए। मैं बैठ के उनका फंक्शन ही कवर कर रहा था, तो उन्होंने 4-6 मिसाइल ज़ुबान के मुझ पे दाग दिए। खैर, अल्लाह उनको इसका अजर दे। उसके बाद शौकत शाह साहब और जितने दीगर लोग हैं जो कि पहले सरार जमहूरियत के रतबुल लिसान थे, आजकल काफ़ी गरज बरस रहे हैं। तो आप रेडी हैं? ये जो सॉन्ग्स आपकी शान में हो रहे हैं, देखिए, ये सारे तराने जो बज रहे हैं, ये हमें डिविएट करने के लिए बज रहे हैं। हम इस वक्त एक काम पे लगे हैं, हमें एक मिशन है हमारे सामने
हमने इंशाल्लाह अगले 1.5-2 महीने के अंदर जमात को कहीं से कहीं पहुंचा देना है। तो ये हमें गैर ज़रूरी बहस में उलझाना चाहते हैं। राजा कफील साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर भी हैं, तजियाकार भी हैं, रोज़नामा जम्मू कश्मीर के ग्रुप एडिटर भी हैं, उन्होंने 2 रोज़ पहले मुझे इंटरव्यू देते ये बात कही है कि इस सारी गेम में वो लोग जो कि लेके आए थे राजा फारूक हैदर खान को एज ए प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने बड़ी स्मार्टली मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को मजबूत कर दिया, मुस्लिम लीग नून को तोड़ दिया और अल्टीमेटली फ़ायदा पीटीआई को पहुँच गई। ये वक्त बताएगा। ये कहना कबल वक्त है पीटीआई को क्या फ़ायदा पहुंचा और हमें क्या फ़ायदा पहुंचा। इस वक्त सिर्फ कंफर्टेबल अगर रियासत के अंदर स्टेट इलेक्शंस में कोई है तो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है। अभी तक हम कंफर्टेबली अपने रास्ते पे चलते जा रहे हैं। आप ये बताएं उस्मान अतीक साहब, क्या पीटीआई मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की बी टीम है या मुस्लिम कॉन्फ्रेंस पीटीआई की बी टीम है? कोई नहीं, दोनों अपनी अपनी तरफ पे इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पार्टीज हैं और वो दोनों जाहिर बात है वो एक नेशनल पार्टी है, स्टेट की पार्टी हैं, दोनों की अपना अपना एरिया ऑफ ऑपरेशन है, अपने अपने मकासद हैं, तो कोई एक दूसरे की ए टीम बी टीम नहीं हो सकता। खान साहब पे इल्ज़ाम लगता है कि एस्टैब्लिशमेंट ने तमाम लीडर्स के ऊपर मारा काटा और ले आए खान साहब को कि जनाब ये करप्शन फ्री लीडर हम ला रहे हैं, नई क़यादत लेके आ रहे हैं। जैसे जनरल जिलानी साहब लेके आए थे मियां नवाज शरीफ साहब को, ज़िया-उल-हक साहब ने आगे प्रमोट किया, फिर वो अल्लाह के पास चले गए, तो बाद में अगली गेम चल पड़ी। लोग कह रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर में सरदार अतीक अहमद खान साहब हमेशा मिलिट्री डेमोक्रेसी की बात करते हैं और आप ब्लू आइड हैं, डार्लिंग हैं मिलिट्री डेमोक्रेसी की, एस्टैब्लिशमेंट की। तो अब आपका और पीटीआई का अपनी अपनी वफादारियां साबित करने का मैच चल रहा है इस वक्त। गुजारिश ये है कि ब्लू आइड 3 सीटों पे नहीं बैठे होते, ना ही पिछले इलेक्शन में 5 सीटों पे बैठे होते हैं, इसलिए थोड़ा सा करेक्ट कर लेना चाहिए। परसेप्शन होते हैं वो 25-30 साल हुकूमत करते हैं, वो की आपके दादा मरहूम ने, वो और वजूहात थी। मुजाहिद अव्वल की बात को इसलिए माइनस कर दें कि मुजाहिद अव्वल की कमांड में आने वाले बाद में कोई 5-7 डीजी ISI जो थे वो मुजाहिद अव्वल की कमांड में काम कर चुके थे 47-48 में। कई जनरल्स थे जो मुजाहिद अव्वल की कमांड में थे, उनका लेवल ही और था, तो मुजाहिद अव्वल की गुफ्तगू बनती नहीं है। लेकिन इसके बावजूद वो 75 में जब रिमूव हुए अपनी गवर्नमेंट से तो उनको 10 साल लगे और 10 साल में वो भुट्टो साहब की भी कैद काटी उन्होंने और जनरल ज़िया साहब की भी कैद काटी, उन्होंने अयूब खान की भी जेल काटी। तो ये कैसा ब्लू आइड है जो सारे हुकूमत में जेल के अंदर होता था? कैसी बातें हैं ये? देखिए ये तो वो चीज़ें हैं ना कि जहाँ कहीं को पता आपने गलत खेल दिया तो उसका आपको ज़ाहिर है कि फिर नतीजा भी भुगतना पड़ता है। वो हरफ़े इनकार था ना जिसकी वजह से उनको ये सब कोई भुगतना पड़ा। अगर वो भी यस कर देते तो ये काम ना होता। तो फिर यकीनन यही बात है ना, फिर ब्लू आइड वाली बात नहीं है। बात ये है कि फिर बात ये है कि गुफ्तगू जो है, गुफ्तगू के कुछ निकात ऐसे हैं कि जिनके ऊपर इख्तलाफ राय मौजूद होता था और वो इख्तलाफ इतना शिद्दत इख्तियार कर देता था कि मुजाहिद अव्वल को जेल जाना पड़ता था। लेकिन कहना ये चाहते हैं कि हमें इस बात के ऊपर हम पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं, हम पाकिस्तान की फौज के साथ हैं, अलल ऐलान साथ हैं, हम कोई ढके छुपे साथ नहीं है। बाकी लोग तो शर्मिंदगी से शाम को अपनी बेगम के कान में कहते हैं कि हम साथ हैं, तो हम तो बाहर अल्लाह के फजल करम से पब्लिकली कहते हैं कि हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं। लेकिन ये जो हालात और जिन चीज़ों से गुजरे, क्रेडिट आपको ये देना चाहिए कि 10 साल की मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को इस परेशानी के बावजूद हमने नजरिया इलाके पाकिस्तान पे, पाकिस्तान की फौज पे और पाकिस्तान के नाम के ऊपर कोई हर्फ नहीं आने दिया अपनी जमात में। ये हमारा क्रेडिट है। लेकिन अब उसकी बात है आप ही की जमात को ये क्रेडिट या डिस्क्रेडिट जाता है कि लोग कहते हैं, मोरख लिखता है, मुख्तलिफ लोग लिखते हैं कि आपकी जमात ने तहरीक आज़ादी कश्मीर, एक कौम की आज़ादी के बैनुल अक़वामी मसले को टेरिटोरियल बॉर्डर इशू बनाने में कलीदी किरदार अदा किया। ठीक है, मौरख तो हर तरह के हैं, लिखते रहेंगे, लेकिन जब कोई लिखेगा इंडिपेंडेंट मौरख लिखेगा। इल्ज़ाम का जवाब नहीं, ये गलत इल्ज़ाम है ना, ये गलत इल्ज़ाम है। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस तो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस तो इस बात को प्रोपेगेट करती रही इंटरनेशनली। मैं खुद करता रहा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में, अभी भी मैं जाता हूँ, डिप्लोमेट से मिलता हूँ, तो मैं उनको ये बताता हूँ कि टेरिटोरियल डिस्प्यूट नहीं है, ये बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है जो सारी कश्मीर बनेगा पाकिस्तान एक नजरिया है जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के ऐन मुताबिकत रखता है। जो वो करारदाद थी, अगर आप उसे ज़रा थोड़ा सा दोबारा एक दफ़ा रिव्यू कर लें, उस करारदाद में तीसरा ऑप्शन मौजूद था। सर ज़फ़रुल्लाह खान साहब ने जाकर बाद में उसको ख़त्म करवाया। वो दोबारा पढ़ सकते, मैंने तो नहीं करवाया, वो दोबारा पढ़ सकते, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने तो नहीं करवाया। हमें इस बात से गर्ज नहीं, आप में से जिसको अक़वाम मुत्तहिदा में जाके तब्दील करा सकते हैं आप तब्दील करा दें।
تو ہم اس کے مطابق بات کر لیں گے. ابھی میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہو جاتے ہیں کو تو بہت سارا کچھ ہو جاتا ہے. میں ابھی کی بات کر رہا ہوں کہ نظریہ علاقے پاکستان اقوام متحدہ کی قراردادوں سے ان لائن ہے, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے کسی بھی قسم کا. تو اللہ کے فضل و کرم سے ہم ٹھیک جگہ پہ کھڑے ہیں. خیال ہے, یہ آپ کا خیال ہے, لیکن جو آپ کے مخالفین ہیں, یہ جو آپ کے مخالفین ہیں, مخالفین کو چھوڑ دیں, مجھے ان کی رائے دینے دیں. مخالفین کو چھوڑ دیں, میری گزارش سن لیں. مخالفین کی رائے اس لیے چھوڑ دیں کہ جب یہ فیصلہ ہو رہا تھا کہ ریاست کے مسلمانوں کا مستقبل کا تعین ہو رہا تھا, اس وقت مسلم کانفرنس سواد اعظم تھی. سواد اعظم کا مطلب یہ ہے کہ اسمبلی کے اندر 100% مسلمانوں کی اقلیتی نشستوں کے اوپر مسلم کانفرنس تھی. شیخ عبداللہ کو ایک سیٹ بھی نہیں ملی تھی. مسلم کانفرنس نے یہ فیصلہ کیا تھا پری پارٹیشن کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ علاق کرنا ہے. یہ اپوزیشن تو ابھی جمعہ 8 دن ہوئے اس کی پیداوار کو, تو اس کی بات کو سننے کا تو یہ مخالفین ہے, یہ تو ایسی پارلیمانی مخالفین ہے جو حکیم الامت کا ایک شعر ہے, آئین نو سے ڈرنا, طرز کہن پہ اڑنا, منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں. خالجہ, اجتہاد جو ہے ہر دور میں رہا ہے. اگر کسی دور میں جہاد یہاں پروموٹ کرتا تھا پاکستان, جب وار اگینسٹ ٹیرر چلی تو وہی لوگ پکڑ کے آپ نے اندر گھسیڑ دیے. یہ حکمت عملی کے تقاضے ہوتے ہیں انصاری صاحب. حکمت عملی کے تقاضوں کی اور بات ہے. ایک بنیادی موقف سے دستبردار ہونا بالکل دوسری بات ہے. وہ سب سے بڑی بے وقوفی ہے. اور حکمت عملی کے مطابق اب ہم یہاں باہر بیٹھے ہیں, اب بارش ہو جائے تو ہم کہیں نہیں ہم نے باہر بھی بیٹھنا ہے اور انٹرویو بھی دینا ہے اور چھتری بھی نہیں لینی ہے, تو بے وقوفی ہے نا. تو لہٰذا حکمت عملی کے تقاضے اور ہوتے ہیں. یہی آپ نے آسان کر دیا میرا کام. میں یہی عرض کر رہا ہوں علی جا, آپ لوگوں پہ بارش ہو رہی ہے آتش و آہن کی, آپ کو نہیں فیل ہو رہی تو علیحدہ بات ہے. 5 اگست 2019 کے بعد سے اگر ہم ایک آنکھ من کے سوچیں تو میرے بہن بھائی وہاں پہ کرفیو میں ہیں, اور یہاں سے بیان جا رہا ہے آزاد کشمیر پہ حملہ ہو تو دیکھ لیں گے. اور یار وہ جو جن پہ حملہ ہوا وہ تمہارے نہیں ہیں؟ بتائیں, مجھے جواب دیں اس بات کا. سر, یہ بات کا جواب تو ان سے لیں جنہوں نے یہ بات کہی ہے. ہمارا تو موقف بالکل تو ان سے بات کریں نا, ان سے جا کے بات کریں جنہوں نے یہ بات کہی ہے. ہمارا تو ہر بات سے اتفاق نہیں ہے, ہماری اپنی ایک جماعت ہے, ہمارا نقطہ نظر ہے. تو آپ ان کے ساتھ بات کریں جنہوں نے یہ بات کہی ہے. اس بات کا ہم کیوں جواب دیں جو بات ہم نے کہی نہیں ہے. میں ایڈوکیسی دیکھیں, ایڈوکیسی ایک بات نہیں ہوتی کہ ہم نے کسی کو پیغمبر مان لیا ہے. ایڈوکیسی اس بات کی ہوتی ہے کہ کیوں مجاہد اول نے 4 دفعہ جیل کاٹی, دوبارہ اس بات پہ آ جائیں. کیوں کاٹی جیل؟ جی کسی نقطہ نظر پہ اختلاف تھا نا, کچھ تحریک آزادی سے متعلق کچھ گفتگو پہ, کچھ باتوں پہ اختلاف تھا. اور اختلاف رائے جو ہے مجاہد اول کا طریقہ یہ رہا کہ وہ بند کمروں کے اندر ہوتا ہے, باہر نہیں ہوتا پبلکلی. باہر کسی صورت پاکستان کے خلاف, پاکستان کی فوج کے خلاف کوئی بات نہیں نہ ہم کر سکتے ہیں, اور ہم اس کو روکیں گے جہاں پہ ہوگی, لیکن اندرون خانہ بیٹھ کے بات کریں گے. بالکل ایسا کرتے ہیں وہ وائس کام نہیں کرتے. وہ بالکل نہیں وائس کام, یہ بالکل وائس کام نہیں ہے. پاکستان نہ ہو آپ کی پوسٹ پہ تو جائیں گے کدھر؟ آپ ہیں کون؟ آپ کو کوئی عرب ورلڈ تو آپ کو ہاتھ ملانے کے لیے, نام سننے کے لیے تیار نہیں ہے. خارجی کہتے ہیں, وہ خارجی کہیں, داخلی کہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ کل تک جو ہماری پوسٹ پہ کھڑے تھے, آج وہ آپ سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار کہتے ہیں. جو کچھ بھی کہتے ہیں وہ ان کا اپنا نقطہ نظر ہے, وہ کیا کہتے ہیں. ایک شاعر کا شعر ہے سر کہ انہی کے دل کی کہہ رہا ہوں, زبان میری ہے بات ان کی, انہی کی محفل سجا رہا ہوں, چراغ میرے ہیں رات ان کی. علی جا, اگر حبیب جالب پکار اٹھتا ہے کہ ظلمت کو ضیاء سر کو صبا, بندے کو خدا کیا لکھنا, اگر فیض کیا اٹھتا ہے کہ یہ جو یہاں پہ ایک ذہنوں کے اوپر, زبانوں کے اوپر, الفاظ کے اوپر, تحریر کے اوپر, سوچ کے اوپر جو پیرے لگے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہیں, تو آپ تسلیم کیجئے نا کہ وہ ٹھیک نہیں ہیں. میری گزارش یہ ہے کہ فیض احمد فیض اور حبیب جالب وہ پنجاب میں کہیں پیدا ہوئے تھے, یہاں آزاد کشمیر میں پیدا نہیں ہوئے تھے. میں میری گزارش سن لیں نا میری. میں پتہ ہے میں فیض اور جالب کی بات کی ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری سیاست اور ہمارے جو سیاست کے نکات ہیں وہ بالکل مختلف ہیں. آپ یہاں سے پاکستان کے خلاف, حکومت پاکستان سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جو نواز شریف کا بیانیہ کہ ہمارا فوج کے ادارے سے اختلاف کوئی نہیں ہے, اگر 1-2 جرنیل غلط بات کرتے ہیں ہم اختلاف کر سکتے ہیں. میں آپ کو اسلامی تاریخ سے بتاتا ہوں, صلاح الدین ایوبی کے کتنے جرنیل تھے جنہوں نے غداری کی. تو کیا کریں؟ میں سوال نہیں پتا چلا مجھے. سوال یہ پوچھ رہا ہوں کہ جو بیانیہ ہے نواز شریف کا کہ ہم بھی ادارے کی مخالفت نہیں کر رہے, اگر 1-2 جنرل غلط کر رہے ہیں تو ہم ان کی مخالفت کر رہے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں, کہتے رہے. میرا ان کے بیانیے سے کیا لینا دینا, میرا اپنا بیانیہ ہے. میرا کیا بیانیہ؟
ہمارا بیانیہ میں نے آپ کو بیان کر دیا کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم فوج کے ساتھ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اختلاف رائے ہو سکتا ہے، وہ بند کمروں میں ہوگا، وہ کبھی بھی پبلک نہیں ہوگا۔ گویا سیاستدانوں کی دھوتی جو ہے وہ بے شک دھوئی جاتی رہی چوک چوراہے کے اندر، لیکن فوج کی اگر کوئی غلطی ہے تو وہ بند کمرے میں ہونی چاہیے۔ آزاد کشمیر کے اندر آزاد کشمیر کی سیاست کے تقاضے یہی ہیں، اور جن کو باہر دھلوانے کا کپڑے شوق ہے انہی کے دھلے جا رہے ہیں۔ جن کو خدا کے فضل و کرم سے اس بات کی احساس ہے وہ ابھی بھی اللہ پاک نے ان کی عزت محفوظ رکھی ہوئی ہے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا جرنیل اسلامی تاریخ میں شاید نہیں گزرا۔ مسجد میں کھڑا ہو کے ایک صحابی، میں نام لے دیتا ہوں، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے کہا کہ سنیے اور اطاعت کیجئے، کہا نہ سنیں گے نہ اطاعت کریں گے، چادر کا حساب دیں۔ دیا تھا جواب انہوں نے۔ آپ کیسے کہہ رہے ہیں بند کمرے میں جا کے بات ہوئی؟ مجھے دلیل دیں اسلامی تاریخ۔ میں اسلامی تاریخ نہ آج کوئی حضرت عمر ہے اور نہ کوئی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، آپ اور میرے جیسے گناہ گار لوگ ہیں، اس کے مطابق بات کرنی چاہیے۔ آئیڈیلائز کلمہ ہم نبی کا پڑھتے ہیں، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نہیں پڑھتے ہیں۔ دین پہنچا کن کے ذریعے؟ انہی صحابہ کرام کے ذریعے دین کی بیس۔ بالکل بیس ہیں انصاری صاحب، یہ بالکل ایک اور طرح کی بحث ہے۔ نہیں مائنڈ نہیں کر گیا، کیسے غصہ کر۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ ہم بات کریں گے، چلتے ہیں بریک کی جانب۔ جی ناظرین، ویلکم بیک۔ بریک پہ جانے سے پہلے تھوڑا سا مجھے شک ہوا کہ شاید عثمان عتیق صاحب کو غصہ آ گیا، تو میں میاں محمد بخش صاحب کے اس شعر کا قائل ہوں کہ لسے دا کی زور محمد نس جانا ہے رونا، تو میں نے کہا رونے سے بہتر ہے میں بھاگ جاؤں بریک لے کے، لیکن ان کو غصہ نہیں آیا۔ اچھا علی جا، آپ مجھے یہ بتائیں کہ مستقبل کا نقشہ کیا بننے جا رہا ہے سیاست کا، کیونکہ سب سے بڑا بم اب چلا چکے ہیں اور یوں لگ رہا ہے جھگڑ آ گیا ہے، استعفے آنا شروع ہو گئے ہیں، مسلم لیگ نون کے، مسلم لوگ پارٹی چھوڑ رہے ہیں، کس کی انڈکشن منظوری ہوگی آپ کی طرف؟ الیکٹیبلز میرے جو مد نظر ہے ذاتی طور پہ، میں الیکٹیبلز کی بھی اپنی اہمیت ہے، لیکن اس جماعت کی مضبوطی کے لیے ہمیں کارکنوں کی زیادہ ضرورت ہے۔ تو میری خواہش ہوگی کہ جو لوگ کارکن تھے مسلم کانفرنس کے، ان کو کسی طرح ہم کنونس کر کے اب واپس لے کے آئیں، اپنی صفوں میں کھڑا کریں۔ تو الیکٹیبلز تو آتے جاتے رہتے ہیں، یہ بنتے بھی رہتے ہیں، بگڑتے بھی رہتے ہیں، لیکن مستقبل کا جو سینیریو بن رہا ہے اس میں میں مسلم کانفرنس کو ایک بہت باعزت اور باوقار جگہ کے اوپر دیکھ رہا ہوں، اور میرا غرض یہی ہے۔ باقی کوئی کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا، ہم بہت مشکل سے گزرے ہیں پچھلے 10 سالوں میں، تو میری غرض یہ ہے کہ ہم جو بھی حالات ہوں اس میں مسلم کانفرنس ایک باعزت باوقار جگہ پہ کھڑی، اور مجھے وہ صرف جاتے ہوئے ہمارے سفر کا آغاز ہو گیا ہے۔ سو مجھے اتنے سینیریو سے ہی انٹرسٹ ہے۔ راجہ فاروق حیدر خان صاحب جب سے وزیر اعظم بنے ہیں، مجھے اللہ ان کا وہ جہان اچھا کرے، غریق کے رحمت کرے، سردار خالد ابراہیم خان مرحوم ان کے بیٹے کی کیمپین چلانے بھی آپ آئے تھے۔ میں نے ایک دفعہ ان سے بولے پن میں پوچھا، میں نے کہا حضور یہ راجہ فاروق حیدر خان صاحب کوئی نہ کوئی ایسی بات کہہ دیتے ہیں کہ نیشنل میڈیا سے لے کے جتنے لوگ ہیں وہ تلواریں لے کے اور توپیں لے کے ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو وہ ہنس پڑے، کہنے لگے ان کو ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ بڑے عہدے پہ پہنچ چکے ہیں، اور ان کے بہت سے لطیفے ہیں، ان کو شیئر بھی کیے۔ اب 4.5 سال تو گزر چکے ہیں، تو مزید کچھ لطیفے باقی ہیں ابھی کیا؟ دیکھیے اب بہت تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہے، تقریباً 1.5 مہینہ رہ گیا ہے، اس کے بعد رمضان المبارک شروع ہو جائے گا، اور اس کے بعد حدیث شریف کے مطابق تو یہی بات ہے۔ تو ایک نکال دینا مہینہ پھر اب ایک مہینہ، پانچواں مہینے میں تو الیکشنز ہیں، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ الیکشن جولائی میں ہے، تو فروری گزر گیا نا، فروری گزر گیا، تو پانچویں مہینے میں تو الیکشنز ہیں، یعنی جولائی، اس کے بعد 5 مہینے رہ گئے نا، تو 5 جولائی میں تو الیکشن۔ وہ ایک محاورہ تھا، ہم بھی ہیں 5 سواروں میں، ابھی 3 اور 5 کے درمیان کہیں کھڑی رہتی تھی جماعت آپ کی، اب کہاں جائیں گے آپ؟ میں نے کہا نا جیسے بہت باعزت جگہ پہ جائیں گے انشاءاللہ۔ 54 میں سے کتنی؟ 53 میں سے کتنی؟ یہ کہنا بہت قبل از وقت ہے کہ کتنی، لیکن آپ کو میں جو بات کہہ رہا ہوں کہ بہت باعزت اور باوقار جگہ پہ جی دیکھ سکتے ہیں آپ، اسی لیے جو میں دیکھ رہا ہوں وہی کہہ رہا ہوں کہ بہت باعزت اور باوقار جگہ پہ انشاءاللہ۔ گرین چٹ مل چکی ہے آپ کو؟ ہمیں تو میں جو خدا تعالیٰ کی امداد کی گرین چٹ ہے وہ کم از کم اس کا مجھے یقین ہو گیا ہے کہ وہ مل چکی ہے، باقی بھی مل جائیں گی۔
وہ پاکستان 3A چلاتے ہیں. پتہ ہی ہوگا ایک محاورہ مشہور ہے, مختلف اخباروں میں کوٹ ہوتا رہا ہے, اللہ, آرمی اینڈ امریکہ. آپ کی پارٹی کون سے لوگ چلاتے ہیں؟ ابھی تو فی الحال اللہ تعالیٰ سے میں نے جیسے آپ کو کہا کہ ان سے اللہ پاک کی امداد پہنچ چکی ہے, اور آرمی کے بغیر مجھے نہیں پتا اگر کوئی احمقوں کی جنت میں رہتا ہے جو آرمی کے بغیر اس کے سر کے چڑھ کے کوئی حکومت بنا سکتا ہے. ایسا 30 مار خان میں نے ابھی تک پاکستان کی سیاست میں کوئی نہ سنا ہے نہ دیکھا ہے. اگر کوئی اور پیدا ہو گیا تو اس کا نام بھی مجھے بتا دیجئے. مجھے پتہ نہیں کیوں, چونکہ میں کتابیں پڑھنے کا آپ کی طرح شوق ہے. محمد حسین ہیکل ایجپشین رائٹر ہیں, الفاروق میں وہ واقعہ لکھا ہے کہ اپنے سپہ سالار اعظم حضرت خالد ابن ولید, جنہیں سیف اللہ کی تلوار کا لقب دیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, ان کو جرنیلی سے سپہ سالاری سے فارغ کیا تھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, ایک مس کنڈکٹ جو رپورٹ ہوا تھا. ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا. کیریکٹر کیا تھا سیدنا عمر فاروق کا اور حضرت خالد بن ولید کا؟ حضور آئیڈیلائز دھونی کو کرتے ہیں. کیریکٹر کیا تھا؟ آئیڈیلائز کرتے ہیں تو آئیڈیلائز کے ہونے کے لیے وہ کیریکٹر بھی تو چاہیے, آپ کی ذات بھی تو ویسی ہونی چاہیے. ڈھونڈ چلا کے روح زبر تو بس پھر ختم ہو گئی بات نا. پھر جی وہ آپ فاؤل جائز ہے. نہیں فاؤل نہیں فاؤل جائز کی بات نہیں ہے. جیسے آپ نے ابھی پہلے اجتہاد کی بات کی کہ رائج الوقت زمانے کے مطابق آپ کو چلنا پڑتا ہے. رائج الوقت زمانہ یہی ہے تو اس کے مطابق چلنا پڑے گا. ہم کوئی نئی سائنس پر بنیاد ہے. گزرے گناہ بدتر از گناہ, اس کا مطلب کیا ہے سر؟ اس کا مطلب یہی ہے کہ اگر آپ کو ایک گناہ جو ہے اس سے زیادہ آپ اس بات کے اوپر کہ اگر آپ اس کی دلیل دینا شروع کر دیں کہ یہ گناہ ہے, وہ بڑا گناہ ہے. تو آپ ایسا کر رہے ہیں. آپ کی نظر میں اگر ایسا کر رہا ہوں تو بالکل درست ہوگا. چلیے, پی ٹی آئی اور مسلم کانفرنس مل کے حکومت بنائیں گے اور آپ کو شاید صدر یا وزیر اعظم نامزد کیا جائے. میری وشفل تھنکنگ ہے, کیا ایسا ہوگا؟ نہیں, آپ بھی مجھے کہیں کوئی سیاسی طور پہ کوئی دھندے لگانے کے پروگرام پہ گامزن ہے. میرا الیکشن لڑنے کا اس الیکشن میں ابھی تک کوئی ارادہ نہیں ہے. کیا لڑیں گے آپ؟ کچھ بھی نہیں, پارٹی کو لڑائیں گے نا, وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. پارٹی کہیں پہنچ جائیں گے, ہم بھی پہنچ جائیں گے. مطلب ہے آپ بھی بیہائنڈ دا سین رہ کے وہ گیم کریں گے. مجھے جو کرنا چاہیے مجھے خدا کے فضل و کرم سے پتا ہے, اور وہ پورے طریقے سے کریں گے. پہلے ہی شک تھا آپ کے. آپ بیہائنڈ دا سین سیکرٹ سروس گیم کریں گے. کچھ نہ کچھ تو کریں گے نا انشاءاللہ. ناظرین دیکھ لیں, یہ ہیں وہ شخصیت, آج میں پریڈکٹ کر رہا ہوں یہ کچھ کرنے والے ہیں. ان کے متعلق سردار سکندر یاد خان صاحب نے کہا تھا کہ اس بچے کی وجہ سے میں مجبور ہو گیا آنے کے لیے, کیونکہ یہ مجاہد اول کے تربیت یافتہ اچھے بچے ہیں, اور اس وجہ سے میں پارٹی میں آ گیا. اچھا, آج سکندر یاد صاحب سے ملے آپ, وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کہہ رہے, کوئی نئی بات نہیں کہہ رہے. اچھا, ان کو کوئی نئی بات نہیں کی. ان کا خیال یہ ہے کہ جماعت کے کام کاج میں اور ان سارے معاملات میں تیزی ہونی چاہیے, اور اس میں کچھ ایکٹیولی کام کرنے کی ضرورت ہے. کچھ ہدایات انہوں نے دی ہیں جس کے اوپر انشاءاللہ آگے کام کریں گے. فزیکلی میں دیکھ رہا ہوں سکندر یاد صاحب موبائل نہیں ہو سکتے. آپ نئے دور کے گیجٹس بھی سارے جانتے ہیں, آپ کی پوری ایک ٹیم بھی ہے, مجاہد اول کی پوری لائبریری بھی آپ اس کو ڈیجیٹل لائبریری میں ٹرانسفر کر رہے ہیں آج کل, ان کی تقاریر, ان کی تحریریں, دیگر چیزیں. سر یہیں گھر میں بٹھا کے آپ ڈرائنگ روم کے اپنے بیڈ پہ بٹھا کے ان سے خطاب کرا سکتے ہیں, لاہور سے لے کے پشور تک. انشاءاللہ اس کو ساری بات کو مینیج کر رہے ہیں. ابھی تو پچھلے جمعے کو سردار سکندر صاحب تشریف لائے, دوبارہ انہوں نے سرپرستی قبول کی جماعت کی, اور اس کے بعد ایک جو ان کے ساتھ ملنے والے کارکنان ہیں یہاں پہ بھی وہاں پہ بھی, دونوں طرف ایک جمع غفیر ہے جو ٹوٹا ہوا ہے. اور اس کے دوران تو ابھی تو مسلم کانفرنسی کارکنوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا. انصاری صاحب ایک مدت کے بعد انہیں کوئی خوشی کی خبر سنی ہے, کوئی رات کو سکون سے سوئے ہیں. 10 سال کا رگڑا گزارا ہے انہوں نے, تو ان کو ایک امید کی کرن نظر آئی ہے. تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہ ساری بات استعمال کریں گے, گیجٹس بھی استعمال کریں گے. یسرا فإن مع العسر یسرا, بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. آپ بلیو کرتے ہیں مسلم کانفرنس کے لیے آسانی کا وقت آ گیا؟ بالکل بلیو کرتا ہوں. میں اس آیت مبارک کے اوپر اس قدر یقین رکھتا ہوں کہ یہ میری ہر مشکل پریشانی کے اندر یہ آیت مبارک ہی ہے جو مجھے حوصلہ دیتی ہے اور مجھے کھڑا رکھتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہو گیا جب کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے, تو اس بات کے اوپر ہم کھڑے رہے پچھلے 10 سال, اور اب آسانی کا وقت آ گیا انشاءاللہ. آپ کے خاندان سے اقتدار روٹا تھا تو آپ کے تمام بال جو تھے وہ کالے تھے, اب آپ کے بالوں میں بھی چاندی در آئی ہے. تو کہتے ہیں گر جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری. اپنی اصلاح کی ہے آپ نے بھی؟ کچھ بہت اصلاح کی ہے اللہ کے فضل و کرم سے. میں سوچتا ہوں میں دیکھتا ہوں کہ جو میں آج سے 10 سال 12 سال پہلے میرا رویہ تھا
میرے اس میں بہت ساری اصلاح ہوئی ہے, وسعت آئی ہے خدا کے فضل و کرم سے میرے دل میں. ہاں, ڈیپتھ آئی ہے. وسعت جو ہے وہ زیادہ اس میں ضروری اس لیے ہے کہ آپ لوگوں کی جب تک سیاست میں آپ لوگوں کو درگزر کر کے اور آگے چلنے کا باقاعدہ دلی طور پہ اطمینان کے ساتھ یہ سیکھ نہ لیں تو آپ بے چین رہتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں آپ سیاست میں غلطیاں کرتے ہیں اور لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں اور لوگوں کو ٹیشو پیپر کی طرح یوز کرتے ہیں. خدا کے فضل و کرم سے یہ کام تو کبھی نہیں کیا, لیکن وہ وسعت, وہ مجاہد اول کی بھی بڑی خواہش تھی. وہ کہتے تھے کہ بچوں آپ کی طبیعت میں سختی ہے, اس سختی میں بہت نرمی آ گئی ہے. یہ اللہ کا بڑا کرم ہے اور یہ ایج کا بھی تقاضا ہے. یہ بتائیں, آپ شادی شدہ بھی ہیں, بچے بھی ہوں گے, کیا آپ نہیں سوچتے 3G 4G 5G جب سے یہ جی والا کام چلا ہے, ہماری نئی جنریشن جو ہے وہ اخلاقی تخریب کاری کا بھی شکار ہو رہی ہے اور نظریاتی تخریب کاری کا بھی نشانہ ہے. یورپین ڈس انفو لیب ایک تو وہ آپ نے دیکھ لیا, اور بھی شاید غلط چیزیں دیکھنے والے کنٹریز میں ہم پہلے نمبر پہ آتے ہیں دنیا میں. اس کا حل کیا ہے اس مسئلے کا, یہ ایک میں آپ سے علمی سوال پوچھوں. اس مسئلے کا حل تو آئی ٹی میں اس پہ کے تمام حل موجود ہیں. ٹیکنالوجی ورلڈ میں اس پہ کوئی پرابلم نہیں ہے. سعودی عرب واٹس ایپ بین کر دیا تو واٹس ایپ بین ہو گیا, واٹس ایپ پہ وائس کال بین کر دی تو وائس کال بین ہو گئی. اس طرح جو کچھ آپ سیریسلی کرنا چاہیں, اگر ول ہے آپ کی تو آپ کچھ کرنا چاہیں تو وہ پھر آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. کیا اس میں تربیت جو ہے تھوڑی بہتر کر لی جائے, سب سے بہتر نہیں ہے؟ تربیت کا ایک بالکل ایلیمنٹ موجود ہے, لیکن یہ بات سمجھنی چاہیے انصاری صاحب کہ جو شیطانی چیزیں ہیں, جو غلط راستے ہیں, وہ زیادہ دل فریب ہوتے ہیں, تو ان کو زیادہ اٹریکشن ان میں پائی جاتی ہے, اسی لیے ان سے بچنا ایک بہت مشکل بات ہو جاتی ہے. تو یہ, لیکن اگر کوئی ول ہو اور حکومت کچھ کرنا چاہے تو کر سکتی ہے. آپ کو چوائس دی جاتی ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے ساتھ کولیشن کر کے گورنمنٹ بنا لیں, راجہ فاروق حیدر خان صاحب کے ساتھ کولیشن کر کے گورنمنٹ بنا لیں, کس کے ساتھ بنائیں گے؟ ہم فی الحال تو دو دے رہے ہو, صرف آپ تیسری چوائس حکومت نہیں بنائیں گے. جاؤ, ہم نہیں بناتے. نہیں, دیکھیں یہ چوائس کی بات نہیں ہے, یہ میری چوائس کی بات نہیں, یہ حالات کی بات ہے کہ حالات آگے کس طرف جاتے ہیں. یہ آپ کو جو 2-3 مہینے بہت آسانی کے نظر آ رہے ہیں کہ الیکشن ہمارے سر پہ آ گئے, یہ آگ اور خون کا دریا ہے. میری بات یاد رکھیے گا کہ جس سے گزر کر آزاد کشمیر کے الیکشن ہوں گے. ابھی اتنے اپسیٹس ہوں گے. آپ انکل سے بات کر کے 5 سال کینسل کروا دیں الیکشن, 5 سال مزید رہنے دیں راجہ فاروق حیدر خان صاحب کو وزیر اعظم. کس انکل سے بات کر کے؟ مطلب جو بھی انکل ہیں, وہ صدر گھر میں جو بیٹھے ہیں, ہمارے جو پریزیڈنٹ صاحب ہیں یا چیئرمین کشمیر کونسل, وہ کیا نام ہے, عمران خان صاحب ہیں, کسی سے بات کر کے 5 سال. میرے کوئی نہ انکل ہیں, نہ مجھے کوئی ضرورت ہے کہ میں کسی سے بات کروں کہ کینسل کروائیں یا نہ کروائیں یا چلتے رہیں. اسٹیبلشمنٹ سے کہہ لیں, کس لیے کہیں انصاری صاحب؟ سر پہ آگے آپ پریشان ہیں, میں آپ کی پریشانی نہیں دے سکتا. پریشانی میں نہیں ہوں, میں آپ کو صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اس ساری بات سے نکل کے سرخرو ہم ہی ہوں گے. شادی مرگ کی کیفیت کو پریشانی کہتے ہیں. استغفار, تو بس اللہ پاک نے شادی مرگ کی کیفیت تو اس وقت نہیں ڈالی جس وقت حالات بہت خراب تھے. آج تو اللہ کے فضل و کرم سے ہم سینہ تان کے کھڑے میں آزاد کشمیر میں کہ کوئی وہ کیا شعر ہے کہ میں سر بکف ہوں لڑا دے کسی بلا سے مجھے, مصلحت نہ سکھا جبر ناروا سے مجھے. آج تو ہم اس کیفیت میں کھڑے ہیں, تو آج ہم سے کیا بات کر رہے ہیں. شیر تھا یہ, ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام, گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. ایسا تو نہیں ہے کہ جب قیام کا وقت ہے کہ 5 اگست 2019 کے ٹراما سے ہم گزر رہے ہیں, قیام کرنے کا, کھڑے پوری کشمیری قوم کی بات کر رہا ہوں, پوری پاکستانی قوم کی بات کر رہا ہوں. وہ کیا خنجر اٹھے کسی پہ تڑپتا ہے اپنا دل, سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے, یا مبتلا درد کوئی عضو اور ہوتی ہے آنکھ, کس قدر ہمدرد سارے جسم کی ہوتی ہے آنکھ. ہم امت مسلمہ جو ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ ایک رشتہ ہے کشمیر اور پاکستان کا, کیا ہم نے فیل کیا ان کے درد کو؟ دیکھیں, کشمیریوں کے درد کو تو ہم سے زیادہ ہمارے, یا وہ کشمیری وہاں پہ جو بیٹھے ہیں وہ فیل کر سکتے ہیں, یا یہاں پہ. اور میرے نزدیک کہ یہاں پہ بیٹھ کے ہماری جو ذمہ داری ہے, ہمیں ان ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہونا چاہیے. سب سے بڑی بات جو ہمیں اس دوران محسوس ہوئی 5 اگست کے بعد, کہ مسلم کانفرنس کے کمزور ہونے کی وجہ سے اس ریاست کو بہت نقصان پہنچا نظریاتی طور پہ. باندھ کی بولنا شروع ہو گئے, بجائے فائر ہندوستان کی طرف کرتے انہوں نے اپنی توپوں کا رخ پاکستان آرمی کی طرف موڑ دیا. تو یہ صرف مسلم کانفرنس کی کمزوری کا نتیجہ تھی. تو ہم نے مسلم کانفرنس کو اثر نو اس کو لام بندی کا فیصلہ کیا, شروع کیا کام. ایک منٹ, یہ لام بندی کیا ہوتی ہے سر؟ یہ بندی تو مجھے پتا ہے, بندہ بندی, یہ لام بندی کیا ہوتی ہے؟
थोड़ा सा अर्सा मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ लगाएं, आपको समझ आ जाएगी इंशाल्लाह। आप मुझे इसका इस्तिलाही मानी समझा दे, लामबंदी क्या इस्तिलाही मानी का मतलब ये है कि आपको एक चीज़ों को इनलाइन करना और नजरियाती तौर पे नजरियाती और फिक्री तौर पे डिसिप्लिन करना, इनलाइन करना, इन ऑर्डर करना, ये उसका मतलब है इस्तिलाही मतलब लामबंदी का। मुझे एक बंदे ने बताया कि एक प्राइम मिनिस्टर साहब ना, तो उनके डिप्टी कमिश्नर साहब ने ये वाकया सुनाया, यहीं कोटली के हैं। उन्होंने कहा मैं डिप्टी कमिश्नर था तो एक साहब आए, रोजाना प्राइम मिनिस्टर साहब नाश्ते टेबल पे 50-60 साइलिन की बात सुनते थे। तो एक बंदे ने आके बहुत फस क्रिएट किया कि 2 खंबे 3 टूटियां 2 पता नहीं क्या इस तरह की चीजें। तो उन्होंने कहा डिप्टी कमिश्नर साहब रहने ले जाएं अपने साथ, इनका मसला भी हल करें, इनकी फिक्री लामबंदी भी करें। कहने लगे फिर मैंने उनकी फिक्री लामबंदी की और वो तौबा करके चला गया, दोबारा कभी उससे पाइप नहीं मांगा। तो लामबंदी ये आप ही करते हैं या बाकी जमातें भी करती हैं? नहीं, ये तो आपने अजराए मजाक का है, ये बिल्कुल संजीदा बात है। ये बहुत इस बात की बुनियाद के ऊपर जो कश्मीरियों का तशख़्ख़ुस है वो इसी बात के ऊपर खड़ा हुआ है। इसी बात के लिए मुजाहिद अव्वल की सारी जिंदगी कश्मीर के लिए तैयार हैं जो हो चुकी है। कश्मीर करेंगे, जब आएगी बात सामने टेबल पे आएगी तो फिर बात करेंगे। ऐसे ही हम अपने तौर पे क्यों तैयार होकर बैठ जाएं? आपको ऑफर किया जाता है कि हाँ जी गिलगित बल्तिस्तान को मलादा कर रहे हैं, हम इसे पाकिस्तान का हिस्सा बना रहे हैं, चुप करके हुकूमत ले लें वरना हम किसी और को दे देंगे, क्या करेंगे आप? देखिए जब ये बात आएगी तो फिर देखेंगे क्या करेंगे। बिला वजह के लिए क्यों हम ऐसी परसेप्शन, हम क्यों परसेप्शंस के गिलगित बल्तिस्तान में पीटीआई ने, मुस्लिम लीग नून ने, पीपल्स पार्टी ने कहा कि हम गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बना रहे हैं। आप बोले सही, लेकिन हुजूर वाला अब आप भी नहीं बोल रहे। हम बिला वजह बोलते रहे नहीं, हम बिला वजह बोलते रहे। हम जब बोलने का वक्त था तो सिर्फ ये माई के लाल मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की टांगों में जान थी, बाकी सारे लेटे हुए थे। खुदा के फजलो करम से जब बोलने का वक्त होता है तो बोलते हैं हर वक्त। आप इस वक्त कहें कि अब चूंकि आपका दिल कर रहा है तो अभी दोबारा अजान शुरू हो जाए, ऐसा तो नहीं हो सकता। हर बात का एक वक्त मुकर्रर है, जिस वक्त पे मुकर्रर है तो उस वक्त पे बात करने की जरूरत है। ऐसे ही हम अपनी एनर्जीज वेस्ट करते रहे। हमने अपना रिकॉर्ड और अपनी बात ठीक जगह पे पहुंचा दी थी और उस बात के सुन ले, मेरी गुफ्तगू सुन लें, और उस बात के नतीजे में हुकूमत पाकिस्तान ने यह कहा कि हम अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को मुतासिर किए बगैर गिलगित बल्तिस्तान को राइट्स देंगे। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की वजह से हुआ। हमने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को मुतासिर किए बगैर मुआहदा कराची किया था। ऐसी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को मुतासिर किए बगैर मुआहदा कराची हुआ था। और एक जिस्म के 2 हिस्सों के दरमियान एक जिस्म था, आपने फासले क्रिएट कर दिए। जो लीडरशिप वहां जाना चाहती थी, मुजाहिद अव्वल समेत, उनको वहां पे जाने की इजाजत नहीं दी जाती। अंसारी साहब, आप आज इंटरनेट की लोगों में या गाड़ियों पे बैठ के तो आप सोचते हैं कि उस वक्त की लीडरशिप ने क्या किया। उस वक्त जुंजाल हिल में टेंट में दफ्तर लगा हुआ था। आज़ाद कश्मीर के अंदर एक कॉलेज होता था। ये आप उस दौर की बात कर रहे हैं जब यहाँ पे रोड नेटवर्क, तालीम क्या अच्छी थी? थी ही नहीं, ना स्कूल ही नहीं थे, कॉलेज नहीं। किसकी बात करते हैं? 47 की आज़ादी दिलवाई में मुझे पता है क्या किया उन्होंने उस जनरेशन ने। मैं आपको ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि 4000 मुरब्बा मील का जो इलाका है, ये मुजाहिद अव्वल, गाजी बिल्ला, सरदार फतेह मोहम्मद खान करेलवी, बड़े बड़े लोग, गाजी इलाही बख्श मरहूम और इस तरह के बड़े लोग जो हैं, ये सारे मिल के KH खुर्शीद इस 4000 मुरब्बा मील के इलाके को मैनेज करने में लगे रहे। वो 32,000 का इलाका जिसकी टोटल आबादी उस वक्त गालिबन 2 या 2.5 लाख थी, उसको मैनेज करना आपके लिए पॉसिबल ही नहीं था इंतजामी तौर पे। आप कैसे कर सकते थे? बलूचिस्तान की आबादी कितनी है पता है? आप छोड़े, बलूचिस्तान का मसला नहीं है मेरा मसला गिलगित बल्तिस्तान आपका भी, आपके वालिद साहब वाला है कि जहाँ पे आप फंसते हैं आप यूं करके निकल जाते हैं। गिलगित बल्तिस्तान मुझे निकलना चाहिए, मेरा राइट है कि मैं निकलूं। मैं आपकी बात और राइट है कि मैं आपको रोकूं। गिलगित बलूचिस्तान वाज पार्ट ऑफ पाकिस्तान। गिलगित बल्तिस्तान वाज पार्ट ऑफ डिस्प्यूटेड टेरिटरी और हमारे अमल दखल, हमारे इंतजामी मामलात हुकूमत पाकिस्तान के सुपुर्द पे। आपने आजाद कश्मीर की डोमेन में या इन दोनों को इकट्ठा क्यों नहीं रखा? हमने नहीं रखा, हम नहीं रख सकते थे। हमने बिल्कुल दुरुस्त फैसला किया। दुरुस्त फैसला ये किया कि आपने 25-30 साल की यहाँ पे हुकूमत एंजॉय की। लोग कहते हैं, अगर आप तारीख का थोड़ा मुताला करके मुझे भी तारीख बता दें कि कौन से 25-30 साल की हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान दे के एंजॉय की, ताकि मैं भी उसके मुताबिक, उससे मैं भी, मेरे इल्म में इजाफा होगा। बात ये आपकी तारीख की किताबें और हैं, मेरा सिलेबस और है। आप मुझे तारीख साल तो वही है ना, आजाद कश्मीर का सदर तो वही रहेगा ना, मेरे आपके पढ़ने से बदल तो नहीं जाएगा ना। ड्रामा देखा था वो जिसमें वो बादशाह कहता है कि मोरख से खुद अपनी तकरीर लिखवा रहा होता है, एक तरफ उसके बंदे घंटी बजाने वाले का सर कलम कर रहे होते हैं, और कहता है लिखो बादशाह के दौर में शेर और बकरी एक घाट से पानी पीते थे। देखें, ये तो एक अजीब फजूल सी बहस है। मैं आपसे गुजारिश ये करना चाह रहा हूँ कि वो जो इक़्तिदार के दौरानिये हैं, वो जो सफ़र है, उस सफ़र के मुतालिक बैठ के तफसील से गुफ्तगू कर लें। चलें अब आगे चलें। अब फास्ट फायर राउंड है,
हुकूमत बनेगी जुलाई अगस्त सितंबर जब भी, आपका मैनिफेस्टो क्या है? ये जो 5 अगस्त 2019 का कर्फ्यू, पोस्ट कर्फ्यू सिचुएशन है, आपका मैनिफेस्टो के अंदर ये कश्मीर हमारा कहाँ खड़ा है? अभी मैनिफेस्टो हमने अपने तजमी तौर पे तरतीब नहीं दिया, लेकिन तरजीहात में बिल्कुल ठीक जगह पे खड़ा होगा। इसके बारे में हतमी पॉलिसी जब पार्टी बनाएगी उसके बाद ही कुछ अनाउंस किया जा सकता है। जिस तरह की आप बात कर रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को मुतासर किए बगैर, मुझे तो हंसी भी आ रही है थोड़ी थोड़ी, उनको हकूक़ देंगे, तो हमें भी हकूक़ देते हुए पंजाब में या सरहद में जम कर देते हैं मुजफ्फराबाद को और मीरपुर डिवीजन को, तो ठीक है मेरा ख्याल है। आपके लिए ठीक होगा, मेरे लिए तो अनएक्सेप्टेबल है, मेरे लिए अनएक्सेप्टेबल है। ये सिंबॉलिक जो स्टैचर है ये कायम रहना चाहिए। आज़ाद जम्मू कश्मीर का सिंबॉलिक एक हुकूमत जो है ये कायम रहनी चाहिए। बिल्कुल कायम रहनी चाहिए। सिंबॉलिक है ना ये बेस कैंप है आज़ादी का, ऐसे ही है? जी ऐसे ही। इमरान खान साहब की जो तर्ज हुकूमत है उससे, उसके मुतल्लिक राजा फारूक हैदर खान साहब और पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं, लतीफ़ अकबर साहब हैं, दीगर लोग हैं, मुझे इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा है कि जी हमें ख़तरा है कि गिलगित बल्तिस्तान की तरह धांधली करेंगे ये लोग और हम नहीं करने देंगे। धांधली आप करने देंगे, आप भी नहीं करने देंगे? देखिए गुजारिश ये है कि फ्रेंडली फायर चल रहा है उनके साथ। गुजारिश ये है, किसके साथ फ्रेंडली फायर फ्रेंडली राउंड चल रहा है ना आपका? किसके साथ? दोस्ताना सा माहौल लग रहा है आपका। किसका? मतलब आपके वालिद मोहतरम भी इमरान खान साहब के मुताल्लिक बड़ी अच्छी बातें करते हैं, सारी मैं निकाल के चला देता हूँ अभी, जो मैंने 2 हफ्ते पहले की हैं। और सिकंदर याद खान साहब ने भी दुनिया जान के लोगों को जो बातें कहनी थी की, कहा इमरान खान बड़ा अच्छा आदमी है। तो अब मेरे से क्या सवाल है? मैं ये पूछ रहा हूँ कि आप भी क्या, अगर रिगिंग पीटीआई करती है उसके खिलाफ खड़े होंगे या कहेंगे नहीं यार दोस्त अपना जाने दो? रिगिंग सवाल ये पैदा होता है जब नून लीग ने आके यहाँ पे की तो उस वक्त किसने हाथ रख लिया था? किसने रखा था? किसने रखा था? किसी ने नहीं रखा ना, आप और हम समेत किसने रखा था? जी किसी ने नहीं रखा था। इसी तरह पीपल्स पार्टी के दौर में भी यही हुआ था। तो इसलिए अगर किसी में जोर है तो जाके करता रहे। हमारे अपने जो सिक्योर कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं हम उसमें इंशाल्लाह डट के खड़े होंगे, देखेंगे कितने 20 आपकी सिक्योर्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज फॉर द टाइम बीइंग जो अभी तक टैप हम कर देते हैं, कौन कौन सी हैं सर? काफी सारी हैं सर, कुछ बता दें प्लीज। काफी सारी हैं। इस वक्त बहस मिर्जा शफीक साहब की कॉन्स्टिट्यूएंसी सिक्योर है? बिल्कुल सिक्योर है। सिकंदर हयात साहब और उनके बेटे, चले बेटे को माफ कर देते हैं फिलहाल, अभी वो मुस्लिम लीग नून में है, फिलहाल उनको छोड़ देते हैं। आज सुबह उन्होंने गिला किया है कि अंसारी आपके एक इंटरव्यू ने मेरी वजारत जो है फारग करा दी। आई एम सॉरी। अच्छा, तो और कौन कौन सी? अतीक खान साहब की सिक्योर है? बिल्कुल वो भी सिक्योर है। इसी तरह मलिक नवाज साहब के 2 हल्के हैं। ये कोटी की 6 की 6 सिक्योर हैं। आप खुदा के फजल व करम से 6। आप चौधरी यासीन साहब को हराने की बात कर रहे हैं? मैं कह रहा हूँ 6 की 6 सिक्योर हैं। मैं सिर्फ इतनी बात कह रहा हूँ, 6 की 6 सिक्योर हैं। आप देखिएगा। चौधरी यासीन साहब को हराना चाहते हैं आप? खुदा हैं चौधरी यासीन साहब, हार जाते हैं, बड़े बड़े हार जाते हैं। मुजाहिद अव्वल हार गए यहाँ पे, अल्लामा इकबाल हार गए, तो चौधरी यासीन साहब हार गए तो क्या? नाम देखें, चौधरी यासीन। चौधरी यासीन साहब हमारे बहुत बड़े मोहतरम है, लेकिन हराने की तो पूरी कोशिश करेंगे और इंशाल्लाह इस दफा हरा भी देंगे। मुझे गुनाहगार सियासतदान लग रहे हैं। यासीन साहब को हराना चाहते हैं? जी इंशाल्लाह करके इंशाल्लाह हराएंगे। आखिरी बात, वो यंग जनरेशन जो आपको देख रही है, जिन्होंने बड़ा हैरान होकर सुना कि सरदार सिकंदर हयात साहब जैसी बड़ी शख्सियत इतने ओपनली कह रही कि मैं इस बच्चे की वजह से, इस नौजवान की वजह से मजबूर हो गया जब उन्होंने कहा आप हमें छोड़ के किसके सहारे पे छोड़ के चले गए। और ये बच्चा मुजाहिद अव्वल ने अपने हाथ से तरबियत की, ये पेपर लेके पेंसिल लेके लिख रहे होते थे, नोट्स ले रहे होते थे, और इस बच्चे में डेप्थ है, इसमें गहराई है, दूसरों को बर्दाश्त करने का जज्बा है, कुर्बानी देने का जज्बा है। उन्हें आप क्या पैगाम देंगे सर? मैं उनको पैगाम ये दूंगा कि एक बात तो ये कि अपने सियासी सफ़र में नेक नियति बुनियादी शर्त है कि आप ये सफ़र कामयाबी और कामरानी से गुजार सकें, अल्लाह ताला की इमदाद तलब कर सकें। और दूसरी बात, मैं आप नौजवानों से, ख़ासकर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के नौजवानों से ये बात कहना चाहता हूँ कि इस वक्त नून लीग बुरी तरह बौखलाई हुई है, और बशमूल वज़ीर आज़म साहब के, उनकी स्टेटमेंट्स के ऊपर रिएक्ट नहीं करें, उनको जाने दें। अब उनकी सिर्फ बातें करने का, तकरीरें करने का टाइम रह गया है, हमारे काम करने का टाइम है। हमें उलझना नहीं है और अपना सफ़र खोटा नहीं करना, हमें अपने रास्ते पे गामजन रहना है और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को मुत्तहिद और मुनज़्ज़म करके एक बाइज़्ज़त और बावक़ार तरीके से अगली हुकूमत का हिस्सा बनाना है इंशाअल्लाह। नाजुक सा डेलिकेट सा आखिरी क्वेश्चन है, राजा फारूक हैदर खान साहब आजकल जिस तरह के बयान दे रहे हैं, नवाज शरीफ साहब के बयानियाँ जो जैसा भी है, मैं उससे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता। मैं दिली तौर पे समझता हूँ कि मेरी पाक फौज स्ट्रांग होगी
تو میرا وطن، میرے اہل وطن کی ان کی عزتیں ماؤں بہنوں کی سیو ہیں، ورنہ پورا ملک خطرے میں ہے۔ سیریا سے سبق لے لیں، میں اس بیانیے کو بالکل میں اون نہیں کرتا، لیکن راجہ فاروق حیدر خان صاحب کوئی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں جس سے یہ شائبہ مل رہا ہے کہ دیکھو جی ہم پتہ نہیں کیا کر دیں گے، یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے۔ کچھ زیادہ میرا خیال ہے کہ سیاست کے اندر چیز ایسی ہو رہی ہے جو ڈیلیکیٹ ہے، شاید تھوڑا احتیاط کی ضرورت ہے۔ ایسا ہی ہے۔ کیا مشورہ دیں گے ان کو، بڑے ہیں آپ کی؟ فاروق حیدر صاحب کو کوئی مشورہ جب تک وہ مانگے نا ان کو مشورہ نہیں دینا چاہیے، مفت کا مشورہ بالکل نہیں دینا چاہیے۔ تجربہ کچھ اور ہے، بعض کا مانگے بھی تو نہیں دینا چاہیے۔ نہیں، اگر کوئی مشورہ مانگے تو وہ شرعاً آپ کے پاس پھر امانت ہے کہ آپ اس پہ رائے ضرور دیں، اور اپنی تمام تر دیانتداری کے ساتھ رائے دیں، پھر رائے ضرور دینی چاہیے، لیکن وہ مانگے تو رائے دینی چاہیے، بلا وجہ کے رائے نہیں دینی چاہیے۔ ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے توبہ نسوح، نسوح کی توبہ، بڑی مشہور عقائد ہے، تو اگر فاروق حیدر صاحب بھی توبہ کر لیں تو آپ لے لیں گے ان کو مسلم کانفرنس میں؟ مسلم کانفرنس میں فاروق حیدر صاحب کو کیوں نہیں لیں گے، مجھے یہ بتائیں۔ خبر مل گئی، لے لیں گے، کیوں نہیں لیں گے؟ فاروق حیدر صاحب راجہ حیدر خان، بیگم حیدر خان اور راجہ لطیف خان کے ان کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ جماعت جو ہے، اس جماعت کے اندر ان کے آباء و اجداد کا بہت خون جلا ہے اس کو سرخرو رکھنے میں، اور ان کی والدہ محترمہ جو تھی وہ ایسے وقت میں مجاہد اول کے ساتھ، وہ مجاہد اول کے ساتھ جب کھڑی تھی، مرد بھاگ گئے تھے، اس وقت وہ مجاہد اول کے ساتھ کھڑی رہی مردانہ وار، اس بات کا کوئی اس کا برداشت جو نہیں۔ بات آپ نے کہی ہے، میرے دل سے احترام کی لہر آئی ہے کہ آپ آن کر رہے ہیں راجہ فاروق حیدر خان صاحب کے والدین، ان کے چچا، اس فیملی کو۔ نہیں بالکل نہ کرنے کا، ہماری کتنی مخالفت رہی سردار سکندر صاحب کے ساتھ اور فاروق حیدر صاحب کے ساتھ۔ آپ دیکھیں مسلم کانفرنس کا جا کے آپ ہماری تصویریں دیکھیں، ہم نے کسی جگہ بھی سردار سکندر یاد صاحب کی تصویر نہیں ہٹائی، ہم ان کی تصویر آویزاں کرتے ہیں، ہم شیخ عبداللہ کی تصویر لگاتے ہیں۔ ہم ان قربانیوں کو رد تو نہیں کر سکتے، اگر کسی بات پہ اختلاف ہو گیا تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ اس کو رد کر دیں کسی بات کو بھی۔ میں سردار سکندر صاحب کے متعلق میں نے مجاہد اول سے ایک دفعہ گلہ کیا، اور میں نے کہا جی کہ وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو آپ کچھ بھی نہیں کہتے، تو مجاہد اول نے کہا بچو سکندر صاحب کے ساتھ میرا بہت سارا وقت گزرا ہے جس کا جو اور کوئی نہیں کھڑا رہ سکتا تھا، لیکن ایک بات وہ کہتے تھے کہ میں جب پلندری جیل میں تھا تو سردار سکندر اپنی جیپ لے کے وہاں پہ جس جیل کی طرف شاید ان کی کھڑکی ہوتی تھی یا سامنے، کہ میری ضرورت مجھے کسی چیز کی ضرورت نہ ہو تو وہ بعض اوقات پورا دن اکیلے وہاں جیپ میں بیٹھے رہتے تھے اور وہیں پہ لیٹتے تھے۔ تو اس لیے ان باتوں کا تو کوئی ان باتوں کو رد تو نہیں کیا جا سکتا۔ اختلاف آپ کی کسی بات سے ہو سکتا ہے، لیکن جو قربانیاں آپ دے چکے ہیں ان سے تو اختلاف نہیں ہو سکتا، کسی صورت نہیں ہو سکتا۔ بہت بڑی بات ہے جی، بہت بڑی بات ہے۔ راجہ فاروق حیدر خان صاحب، مجھے واقعی عثمان صاحب کی اس بات کو سن کے دلی خوشی ہوئی ہے کہ انہوں نے آپ کو، آپ کے بزرگوں کو، آپ کی والدہ محترمہ کی وہ جو ایک استقامت تھی کہ جب مرد بھاگ گئے تھے تو آپ کی والدہ، میری بھی والدہ ہیں، وہ مائیں سانجی ہوتی ہیں، وہ استقامت کے ساتھ کھڑی رہیں۔ انہوں نے ان تمام چیزوں کو تسلیم کیا اور کہا آپ کے لیے دروازہ کھلا ہے۔ میری تمام کشمیری قوم سے گزارش ہے کہ بمہربانی 5 اگست 2019 اپنے آپ کو، اپنی بیٹی کو، اپنی ماں کو، اپنی بہن کو ان شوز میں ڈال کے دیکھیے جہاں وہاں کی مائیں، وہاں کی بہنیں، وہاں کی بیٹیاں کھڑی ہیں۔ خدا را بڑے مقاصد کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے اقتدار، زندگی گزر جاتی ہے پتہ نہیں چلتا، امتحان نیتوں کا ہے، غور کیجیے گا۔ فی امان اللہ، حافظ، گڈ بائے۔